आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। लोकसभा इंतखाबात के 5वें मरहले में कल 8 रियासतों और मरकज़ के ज़ेरे इंतज़ाम इलाक़ों में फैले हुए 49 हलक़ों के लिए पोलिंग होगी। लोकसभा इंतखाबात के बकिया मरहलों के लिए भी चुनाव मुहिम में तेज़ी आ गई है। वज़ीर आज़म और बीजेपी के सरकर्दा लीडर नरेंद्र मोदी ने झारखंड के जमशेदपुर में एक इंतखाबी रैली से खिताब किया। पसमादा तबकों से मुतालिक कौमी कमीशन ने कहा है कि 2014 से 2022 के दौरान दर्ज फहरिस्त ज़ातों के ज़ुमरे के तहत तलबा की तादाद में 44% का इजाफा हुआ है। भारतीय मौसमियात महकमे ने कहा है कि केरला में शदीद बारिश का सिलसिला मंगल तक जारी रहेगा। सत्विक साईराज रंकीरेड्डी और चिराग शेट्टी की भारतीय जोड़ी ने थाईलैंड ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में डबल्स का टाइटल जीत लिया है और भारतीय ग्रैंड मास्टर अरविंद चिदम्बरम ने शारजा मास्टर्स शतरंज टूर्नामेंट में मुकामी खिलाड़ी AR स्वालेह सलीम को शिकस्त देकर सबकत हासिल कर ली है। अब खबरें तफसील से। कल होने वाले लोकसभा इंतखाबात के 5वें मरहले के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इस मरहले में 6 रियासतों और मरकज़ के ज़ेरे इंतज़ाम 2 इलाक़ों के 49 पार्लिमानी हलक़ों में वोट डाले जाएंगे। इनमें उत्तर प्रदेश की 14, महाराष्ट्र की 13, मगरबी बंगाल की 7, बिहार और उड़ीसा की 5-5, झारखंड की 3, जम्मू कश्मीर और लद्दाख की 1-1 सीट शामिल है। इस मरहले में कुल 695 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। इनमें सरकर्दा उम्मीदवारों में बीजेपी के राजनाथ सिंह, स्मृति ईरानी और पीयूष गोयल, कांग्रेस के राहुल गांधी और KL शर्मा, नेशनल कॉन्फ्रेंस के उमर अब्दुल्ला और LJP रामविलास के चिराग पासवान शामिल हैं। वज़ीर आज़म और बीजेपी के सरकर्दा लीडर नरेंद्र मोदी ने कहा है कि 2024 के लोकसभा इंतखाबात मुल्क के मौजूदा हालात और मुस्तकबिल को मुस्तहकम बनाने के लिए हैं। आज झारखंड के जमशेदपुर में पार्टी उम्मीदवार विद्युत वरण महतो के लिए एक इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि मुल्क की तरक्की के लिए कारोबारी घराने बहुत अहमियत के हामिल हैं। कांग्रेस को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए जनाब मोदी ने कहा कि ये पार्टी कारोबारी बिरादरी को मुल्क का दुश्मन तस्वुर करती है। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी का नाम लिए बगैर उनकी नुक्ताचीनी करते हुए जनाब मोदी ने हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु में कांग्रेस और उसकी इत्तेहादी पार्टी की सरकार वाली रियासतों नीज़ INDIA इत्तेहाद की सरकार वाली रियासतों के वज़राए आला को चैलेंज किया कि वो कारोबारी घरानों और सरमायाकारों की मुखालिफत करके दिखाएं। जनाब मोदी ने ये सवाल किया कि अगर ये पार्टियां कारोबारी अफराद और सरमायाकारों की मुखालफत करती रहेंगी तो इन रियासतों के नौजवानों को रोज़गार कैसे मिलेगा। जनाब मोदी ने लोगों से ये सवाल किया कि मौजूदा चुनाव में क्या मईशत, छोटे और औसत दर्जे के सनअती इदारों, ज़राअत और नौजवानों के लिए नए मौक़ों पर कोई बात नहीं होनी चाहिए। जनाब मोदी ने अलबत्ता ये भी कहा कि कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चे को इस तरह के मामलात की कोई परवाह नहीं है क्योंकि वो तरक्की के बारे में कुछ नहीं जानती। वज़ीर आज़म ने कहा कि कांग्रेस और INDIA इत्तेहाद ये वावेला मचा रहा है कि SC/ST रिजर्वेशन ख़त्म कर दिया जाएगा। उन्होंने सवाल किया कि ये पार्टियां इससे आगे बढ़कर क्यों कुछ नहीं सोचती। जनाब मोदी ने कहा कि झारखंड रियासत कुदरती वसाइल और मादनियात से मालामाल है, फिर भी रियासत में गुर्बत है। कौमी राजधानी दिल्ली में आम आदमी पार्टी के मार्च के मद्देनज़र BJP हेडक्वार्टर्स के बाहर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। दिल्ली पुलिस ने दफ़ा 144 के तहत बंदिशें नाफिज कर दी हैं और कहा है कि एहतजाज के लिए कोई मंजूरी हासिल नहीं की गई है। ट्रैफिक पुलिस ने यह एडवाइजरी जारी की है कि दीनदयाल उपाध्याय मार्ग, IP मार्ग, मिंटू रोड और विकास मार्ग पर ट्रैफिक पर असर पड़ेगा। उसने ये भी कहा है कि दीनदयाल उपाध्याय मार्ग को ट्रैफिक के लिए बंद किया जा सकता है। इधर दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने कहा है कि ITO मेट्रो स्टेशन पर दाखिल होने और बाहर निकलने का सिलसिला अगले अहकामात तक बंद रहेगा। इधर दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने आज आम आदमी पार्टी हेडक्वार्टर्स पर मौजूद लोगों से खिताब करते हुए BJP पर इल्ज़ाम लगाया कि उसने आम आदमी पार्टी के लीडरों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई शुरू कर रखी है। जनाब केजरीवाल ने यह खदशा भी जाहिर किया कि आने वाले दिनों में पार्टी के लीडरों को गिरफ्तार किया जा सकता है और पार्टी के अकाउंट्स पर रोक लगाई जा सकती है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
درج فہرست ذاتوں کے زمرے کے تحت طلباء کی تعداد میں 44% کا اضافہ ہوا ہے۔ سال 2014-15 میں یہ تعداد 46 لاکھ تھی، جبکہ 2021-22 میں یہ بڑھ کر 66 لاکھ تک پہنچ گئی۔ پسماندہ طبقوں سے متعلق قومی کمیشن کی ایک رپورٹ کے مطابق اقلیتی طالبات کی تعداد میں بھی 42% سے زیادہ کا اضافہ ہوا۔ 2014-15 میں ان لڑکیوں کی تعداد 10 لاکھ سے زیادہ تھی، جو 2021-22 میں بڑھ کر 15 لاکھ ہو گئی۔ درج فہرست ذاتوں کی پڑھنے والی لڑکیوں کی تعداد میں 51%، جبکہ درج فہرست قبائل کی طلبہ کی تعداد میں 65.2% کا اضافہ ہوا۔ رپورٹ کے مطابق تعلیمی سال 2020-21 کے دوران سینٹرل اسکولوں میں OBC طلبہ کے لیے 27% ریزرویشن نافذ کیا گیا، جس کے نتیجے میں 34,000 سے زیادہ OBC طلبہ کو داخلہ ملا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ قومی اہمیت کے اداروں میں OBC طلبہ کی تعداد میں 71% کا اضافہ ہوا، جبکہ OBC لڑکیوں کی تعداد 2 گنا سے بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ جموں کشمیر میں شوپیاں اور اننت ناگ ضلعوں میں کل 2 الگ الگ دہشت گردانہ حملوں میں ایک سابق سرپنچ ہلاک، جبکہ جے پور سے سیر و تفریح کے لیے وہاں آیا ایک شخص اور اس کی اہلیہ زخمی ہو گئے۔ پہلے حملے میں دہشت گردوں نے شوپیاں ضلع کے ہرپورہ علاقے میں ایک سابق سرپنچ اعجاز شیخ پر فائرنگ کی، جو بعد میں اسپتال میں زخموں کی تاب نہ لا کر چل بسے۔ دوسرے حملے میں دہشت گردوں نے اننت ناگ ضلع میں ایک سیاحتی کیمپ پر فائرنگ کی۔ اس واقعے میں جے پور سے تعلق رکھنے والے 2 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو نازک حالت میں اسپتال لے جایا گیا۔ حکام نے کہا ہے کہ حملہ آوروں کو گرفتار کرنے کے لیے محاصرے اور تلاشی کی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ پے در پہ یہ حملے اس وقت ہوئے ہیں جب اننت ناگ راجوری پارلیمانی حلقے میں چناؤ کے لیے انتخابی مہم جاری ہے۔ بارامولہ میں 5ویں مرحلے کے تحت کل ووٹ ڈالے جائیں گے۔ مہاراشٹر میں پونے سے کوئی 30 کلومیٹر دور لونی کالبھور میں کل شدید بارش کی وجہ سے ایک بڑا ہورڈنگ گر جانے کے سبب 3 افراد اور ایک گھوڑا زخمی ہو گیا۔ 2 گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ 2 زخمیوں کو علاج و معالجے کے بعد اسپتال سے چھٹی دے دی گئی ہے، جبکہ تیسرے شخص کی حالت بھی مستحکم بتائی جاتی ہے۔ پولیس کے مطابق تیز ہواؤں کی وجہ سے یہ ہورڈنگ گر گیا تھا۔ اس سے پہلے ریاست کے کولہا پور ضلع میں اسی طرح کے ایک واقعے میں ایک ہورڈنگ کے گرنے سے 16 افراد کی موت ہو گئی تھی اور 75 زخمی ہوئے تھے۔ بھارتی محکمہ موسمیات نے اگلے 3 دن کے دوران ملک کے جنوبی حصوں میں شدید ترین بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات نے جزیرہ نما بھارت میں اگلے 5 دن کے دوران شدید سے شدید ترین بارش کے جاری رہنے کے امکان کا بھی اظہار کیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید کہا کہ تمل ناڈو اور کیرالہ میں 21 مئی تک موسلا دھار بارش ہو سکتی ہے۔ جنوب مغربی مانسون کے اگلے 48 گھنٹے میں جنوبی انڈمان سمندر، جنوب مشرقی خلیج بنگال کے کچھ حصوں اور نکوبار جزائر میں پہنچنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے دلی میں جاری شدید گرمی کے تناظر میں ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ اس کے علاوہ ہریانہ، چنڈی گڑھ، پنجاب اور مغربی راجستھان کے لیے بھی ریڈ الرٹ جاری کیا گیا ہے، جبکہ اتر پردیش اور مشرقی راجستھان کے لیے اورنج الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ ساتوک سائراج رنکی ریڈی اور چراغ شیٹی کی بھارتی جوڑی نے تھائی لینڈ اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں ڈبلز کا ٹائٹل جیت لیا ہے۔ انہوں نے فائنل میں چین بو یانگ اور لو ایک کی چین کی جوڑی کو 21-15 اور 21-15 سے ہرا دیا۔ عالمی نمبر 3 بھارتی جوڑی کو اس ٹورنامنٹ میں اول درجے پر رکھا گیا تھا۔ شارجہ ماسٹرز شطرنج ٹورنامنٹ کی 5ویں بازی کے بعد بھارتی گرینڈ ماسٹرز اروند چدمبرم 4.5 پوائنٹ کے ساتھ واحد سرکردہ کھلاڑی کے طور پر ابھرے ہیں۔ انہوں نے مقامی کھلاڑی AR صالح سلیم کو شکست دی۔ چدمبرم کے بعد 4 کھلاڑی 4-4 پوائنٹ کے ساتھ دوسرے مقام پر ہیں۔ IPL کرکٹ میں آج لیگ مرحلے کے آخری 2 میچ کھیلے جائیں گے۔ پہلے میچ میں حیدرآباد کے راجیو گاندھی انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ پنجاب کنگ سے ہوگا۔ یہ میچ سہ پہر 3:30 بجے شروع ہوگا۔ ادھر گوہاٹی کے برسا پاڑا کرکٹ اسٹیڈیم میں شام 7:30 بجے راجستھان رائلز اور کولکاتہ نائٹ رائڈرز کی ٹیمیں آمنے سامنے ہوں گی۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے 5ویں مرحلے میں کل 8 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں پھیلے ہوئے 49 حلقوں کے لیے پولنگ ہوگی۔ لوک سبھا انتخابات کے بقیہ مرحلوں کے لیے بھی چناؤ مہم میں تیزی آ گئی ہے۔ پسماندہ طبقوں سے متعلق قومی کمیشن نے کہا ہے کہ 2014 سے 2022 کے دوران درج فہرست ذاتوں کے زمرے کے تحت طلباء کی تعداد میں 44% کا اضافہ ہوا ہے۔
بھارتی موسمیات محکمے نے کہا ہے کہ کیرالہ میں شدید بارش کا سلسلہ منگل تک جاری رہے گا۔ ساتوک سائراج رنکی ریڈی اور چراغ شیٹی کی بھارتی جوڑی نے تھائی لینڈ اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں ڈبلز کا ٹائٹل جیت لیا ہے، اور بھارتی گرینڈ ماسٹر اروند چدمبرم نے شارجہ ماسٹرز شطرنج ٹورنامنٹ میں مقامی کھلاڑی AR صالح سلیم کو شکست دے کر سبقت حاصل کر لی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔